أشهدك ولا إله غيره. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله ولك الخلق كله، بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العزيز الأكرم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين. والإقناع بالصالحين غير خزايا ولا ندامة ولا مفتونين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربي جعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا مشرف القلوب
سمر قلوبنا وقلوب المسلمين إلى طاعتك يا مقلب القلوب، سمر قلوبنا وقلوب المسلمين إلى طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تبلغنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل، واهدنا إلى سواء السبيل، واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وإن الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبه عندك والعمل الذي يبلغنا حبك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، نستغفرك ربنا ونرجوك التوبة. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا ذا الجلال والإكرام، اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من التوابين، اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اجعلنا سامعين مطيعين واولياء مخلصين ورفقاء مصاحبين. اللهم اجعل نبينا لنا فرقا وحوضه لنا موردا. اللهم احشرنا في زمرته واستعملنا بسنته وتوفنا على ملته واجعلنا من حزبه واجعلنا من حزبه. اي الله ہم تیرے گنہگار بندے ہیں اور تیری بارگاہ میں مجھے آپ کے جرم کا اقرار کرتے ہوئے حاضر ہوئے ہیں. اے اللہ تو ہمیں اپنی امت کو معاف فرما دے، ہمیں اپنی امت کو معاف فرما دے، ہمارے ساتھ ہمارے ماں اعمال کے اعتبار سے معاملہ نہ فرما. اے اللہ اپنے رحم و کرم کا معاملہ فرما، فضل کا معاملہ فرما، عفو و عافیت کا معاملہ فرما، سہولت کا معاملہ فرما. اہل امت کے حال پر رحم فرما، امت کی مغفرت فرما، اہل پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما. مولا موت کے بعد کی ہلاکتیں بڑی سخت گھاتیاں ہیں، اہل موت کے بعد کی ہلاکتوں سے ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے امت کی ذلت کو عزت سے بدل دے، امت کے خوف کو امن سے بدل دے، امت کو ظالموں کے نرموں سے دور نکال دے. اے اللہ امت پر سے ظالموں کے تسلط کو ختم فرما دے، اور اے اللہ امت کو اے اللہ اپنی حفاظت میں جگہ عطا فرما دے. اے اللہ یہ تیرے پیارے نبی کی پیاری امت ہے، اگر تو اسے معاف کر دے گا تیرے پیارے نبی کو راحت ملے گی، خوشی ملے گی، تیرے نبی کو خوشی حاضر ہو جائے گی. اے اللہ تو پوری امت کو معاف فرما دے، پوری امت کو معاف فرما دے، اور پوری امت کو اے اللہ اپنی زندگی کے مقصد پر کھڑا فرما دے. امت کی جان مال صلاحیتوں کو برباد ہونے سے تو بچا لے، امت کی جان مال صلاحیتوں کو اپنے دین کی محنت میں لگانے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ تیری توفیق سے یہ پورا مجمع اجتماع میں آیا ہے، اللہ ان میں سے کسی ایک کو بھی محروم نہ فرما، سب کو قبول فرما، ان کے خاندانوں کو قبول فرما، ان کی اولادوں کو قبول فرما، ان کی بستی والوں کو قبول فرما، اور اے اللہ ہم سب کو تو ہدایت کاملہ نصیب فرما دے. اے اللہ ہدایت تیرے خزانے میں ہے، تو ہمیں دے گا، تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں آئے گی. اے اللہ پوری امت کو تو صراط مستقیم پر ڈال دے، ان کے دلوں کو اے اللہ تو ہدایت سے پھیر دے، اور ہدایت کی محنت میں اپنی جان اور مال، اپنی طاقت اور قوت و صلاحیتوں کو لگانے کی توفیق عطا فرما دے.
اے اللہ کوئی اپنے فضل و کرم سے جیسے تو نے صحابہ کی جان مال صلاحیتوں کو دین کی نکوت فرمایا تھا اللہ ہم اس کے زیادہ محتاج ہیں اللہ تو ہمیں بھی اپنے دین کی عالی محنت میں اپنا سب کچھ لگانے کی توفیق نصیب فرما دے جو کچھ تو نے صحابہ کو دیا اللہ تو ہمیں بھی عطا فرما دے وہ ایمان عطا فرما دے وہ تقویٰ دے دے توکل دے دے تیرے دین کا قدر غم عطا فرما دے اور تیرے راستے میں اپنی جان اور مال کے لگانے کے حوصلے جذبے عطا فرما دے اور تیری نسبت پر جان دینے اور اللہ قربانی دینے کے حوصلے اور جذبے ہمیں عطا فرما دے اے اللہ ہمارے گھروں کو صحابہ کے گھروں کی طرح ایمانی ماحول سے تو آباد فرما دے ایمانی محنت سے آباد فرما دے زندگی کے شعبوں میں تیرے پیارے نبی کی مبارک طریقوں کو تو زندہ فرما دے اے اللہ سنت کے خلاف کی ہر چیز کی نفرت ہمارے دل میں تو پیدا فرما دے اے اللہ ہمیں بھائی بھائی بن کر جینا نصیب فرما دے ہمارے آپس کی عداوتوں دشمنی کو ختم فرما دے جیسے تو نے صحابہ کو اللہ ایمان و ایمان زندگی دے کر تو نے ان کو بھائی بھائی بنا دیا تھا اے اللہ پھر ہمیں بھائی بھائی بن کر جینے کی توفیق نصیب فرما دے ہمارے گھروں میں اور اللہ ایک ایک فتح امت کے گھر میں پورے دین کو پوری حقیقت کے ساتھ تو زندہ فرما دے اور ہر فتح امت کو اپنی جان اور مال کو تیرے نبی والے مقصد میں لگانے کے توفیق نصیب فرما دے اے اللہ یہ تیرے بندے تیرے راہ میں جا رہے ہیں اے اللہ ان کے نکلنے کو قبول فرما لے اور ان کی تو بہترین تربیت فرما اے اللہ جائے جائے وہاں کے لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دے اے اللہ اور وہاں دین کی زندہ ہونے کا اور دین کی محنت کی زندہ ہونے کا ذریعہ فرما دے گھر میں تو ان کا خلیفہ بن جا سفر میں ان کا تو ساتھی بن جا یہ تیرے بندے تیرے بندوں کی اے اللہ باتوں کا اللہ دین کی دین کے تذکروں کو سن کر تیرے اہل تیری مدد کے اہل وعدوں پر یقین کرتے ہوئے انہوں نے قدم اٹھایا ہے ان میں جو جس پریشانی کو چھوڑ کے جا رہا ہے اللہ اس کو تو دور فرما دے اور ان کی تو بھرپور مدد فرما دے اور اللہ انہیں دنیا میں ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ بنا دے اور ہمیں بھی اللہ ان خوش نصیب بندوں میں ہمیں تو شامل فرما لے ہمیں بھی تو اپنی راہ کی محنت کے قبول فرما لے اے اللہ امت مجتمع کی جان مال صلاحیتوں کو برباد ہونے سے اپنی حفاظت فرما دے اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے اس اجتماع کے لیے جن تیرے بندوں نے جو بھی محنت کوشش کی ہے اے اللہ اسے قبول فرما لے انہیں بھی تو قبول فرما لے اور ہم سب کو اے اللہ تو اخلاص کی اخلاص نصیب فرما دے اے اللہ ہمیں وہ ایمان عطا فرما جو تو چاہتا ہے وہ ایمان ہمیں نصیب فرما دے اے اللہ تیرے نبی نے ہم سے جو نماز مانگی ہے ایسی اے اللہ شہود احسان وہی نماز پڑھنے کے میں توفیق نصیب فرما دے اے اللہ تیرے نبی جو علم لے کر آئے اس علم کی روشنی میں ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے اے اللہ ہمیں تیرے ذات عالی کا دھیان نصیب فرما اے اللہ تیرے ذات عالی کا اے اللہ ذاتی تعلق ہمیں نصیب فرما ہمارے اخلاق درست فرما دے ہمیں ایک دوسرے کو نفع پہنچانے والا بنا دے ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے کی جلدی ختم فرما دے اے اللہ ہمیں بھائی بھائی بن کر جینے کی توفیق نصیب فرما دے ہمیں کسی کے حق میں گرفتار نہ فرما ہمیں کسی کے حق میں گرفتار نہ فرما بلکہ اے اللہ موت سے پہلے پہلے ہر حق والے کے حق کو ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما اور اے اللہ موت سے پہلے پہلے اے اللہ ہمیں سچی پکی توبہ کی توفیق نصیب فرما اے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے امت کے حال پر رحم فرما اے اللہ امت کی مغفرت فرما امت کی ذلت کو عزت سے بدل دے امت کے خوف کو تو امن سے بدل دے اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے امت کو تیرا بندہ بن کر اور تیرے نبی کا امت کی بن کر جینے کی توفیق نصیب فرما دے اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے ہمارے ماں باپ کی بھائی بہنوں کی بھی بچوں کی ہم سے محبت کرنے والوں کی اور پوری امت کی اللہ تو پوری پوری مغفرت فرما دے پوری پوری مغفرت فرما دے جن تیرے بندوں نے دعا کے لیے کہا یا لکھا یا متوقع حقدار ہے ان کی ہماری تمام کی جائز مقاصد پورے فرما ہمارے پریشان حالوں کی پریشانی دور فرما بیماروں کو شفا نصیب فرما اے اللہ صحت تو تیری ہی طرف سے ملتی ہے تو اے اللہ ہمارے بیماروں کو تندرستی اور صحت عطا فرما دے اور اے اللہ اپنی صحت اور تندرستی کو تیری مرضیات پر اے اللہ لگانے کی اور تیری دین کی محنت میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما دے اے اللہ ہمارے مظلومین کی حمایت فرما
ظالمین کو شکی پکی دوبا کی نفلی ترسی ہما بے نکاحوں کے نکاحوں کا انتظار ہما نیک سالے گئے نصیب فرما بے اولاد کو نیک سالے اولاد نصیب فرما اور اللہ ہماری جو اولادیں ہیں ان اولادوں کی ایمانی اعمالی اخلاقی معاملاتی معاشرتی دعوتی اللہ عزت کو آفر کے ساتھ تربیت فرما ان کی پوری پوری حفاظت فرما اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا ہمیں اپنے سے راضی فرما دے تو ہمارا ہو جا ہمیں اپنا بنا لے امت مسلمہ کی جان کی مال کی ایمان کی اعمال کی آبرو کی عزت کی معاملہ کی معاشرت کی اخلاق کی اے اللہ تو پوری پوری حفاظت فرما اے اللہ تو پوری پوری حفاظت فرما ہمارے مساجد کی مقاصد کی مدارس کی اے اللہ دینی درسگاہوں کی دین کی نسبت پر جو محنتیں اور جو خدمتیں ہو رہی ہیں اللہ سب کی تو پوری حفاظت فرما ان کی ذریات کا خیر سے تدبر فرما اے اللہ ہر شریر کی شرارت سے ہر فتنے کے فتنے سے ہر خلنداز فندازی سے ہر بد نگاہ کی بد نگاہی سے اے اللہ ائمہ کفر کی شرارتوں سے اے اللہ ہماری اور پوری امت کی اے اللہ تو پوری پوری حفاظت فرما اے اللہ تو پوری پوری حفاظت فرما ہر بہن شریفین کی اے اللہ بیت المقدس کی اے اللہ تو پوری پوری حفاظت فرما اے اللہ تو پوری پوری حفاظت فرما ظالموں کو اے اللہ تو زیر فرما دے ظالموں کو زیر فرما دے اے اللہ جن کی مقدر میں ہدایت نہیں ہے جیسے تو نے آد اور سمود کو ختم کیا اے اللہ تو اپنے قدر سے ایسے انسانوں کو ختم فرما دے اور باقی انسانوں کے لیے ہدایت کی راہ مشاہدہ فرما دے ہمارے اب تک کے سفر کو قبول فرما اس میں جو خیر وجود میں آئی ہو اللہ کی تو آبیاری فرما اللہ تو آبیاری فرما دین کی عظیم محنت کو صحیح نیت کے ساتھ ایک ایک گھر میں اور ایک ایک حکومت میں زندہ ہونے کا ذریعہ فرما دے اللہ دین کی عظیم محنت کو پوری دنیا میں صحیح نیت کے ساتھ زندہ ہونے کا ذریعہ فرما دے اے اللہ تو ہی ہمارے آئندہ کے اسرار کو قبول فرما اے اللہ ہماری مدد فرما اس میں برکت مقدر فرما ہر خیر کو متوجہ فرما ہر شخص کو تو پوری پوری عبادت فرما اے اللہ موت کے آخری دم تک تیری رضا زندگی نصیب فرما اور تیرے ندیم کے تقاضوں پر جان مال کھپانے کی توفیق نصیب فرما کام کرنے والوں میں محنت کرنے والوں میں شفا کے دعوت شفا کے قبولیت شفا کے قرآنیاں اے اللہ پوری پیدا فرما دے اور تیرے دین کے تقاضوں پر اپنی جان مال کو لگاتے رہنے کی آگے بڑھنے کی توفیق نصیب فرما دے شیطان اور نفس کے مکر و فریب سے تو ہماری عبادت فرما اے اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما جو مانگنا کہیں نہیں مانگ سکے اپنے فرقوں کا نصیب فرما اپنے نیک بندوں کی دعاؤں میں ہمیں شامل فرما لے اپنے نیک بندوں کی دعاؤں میں ہمیں شامل فرما لے جو کچھ ہم زندگی میں اب تک اے اللہ ہم سے غفلت ہوئی ہے کوتاہیاں ہوئی ہیں ہم سے پوری امت سے اے اللہ سب کو تو معاف فرما دے سب کو تو معاف فرما دے اور اے اللہ ہمیں اپنی زندگی کے ہر لمحے کو اور مال کے پیسے کو اے اللہ تیرے دین کے تقاضوں پر تیری منشا پر ہمیں لگانے کی توفیق نصیب فرما دے اے اللہ قبر کے عذاب سے جہنم کے عذاب سے میدان حشر کی حد کی ذلت رسوائی سے اے اللہ کو ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما ہماری اور امت کی پوری پوری حفاظت فرما اے اللہ خاتمہ بھی خیر نصیب فرما دے جب اہل دنیا سے جانے کا وقت آئے تو کمال ایمان کے ساتھ تیری رضا والی موت تیرے راستے کی تیری انتہائی پر والی موتیں اے اللہ تیرے نبی کی دیار کی موت ہمیں نصیب فرما اے اللہ تیرے نبی کی دیار کی موت نصیب فرما جنت البقیع میں تیرے نبی کی جانشار صحابہ کو بہشت نصیب فرما اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے اے اللہ تو ہی ہمارے آئندہ کے جتنے بھی اسرار ہیں ان اسرار کو تو آسان فرما دے ان اسرار کو آسان فرما دے ان اسرار کو تو آسان فرما دے اور ہماری زندگی کی اے اللہ ہماری تمام ضرورتیں تو ہم سے زیادہ بہتر جانتا ہے ہماری ضرورتوں کا تکفل فرما دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اے اللہ آپ سے جو خیر کی لائی کی دعائیں مانگی ہیں ہم اسے مانگتے ہیں ہمیں عطا فرما دے تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور تیرے نیک بندوں نے اس سے جتنی خیر کی لائی کی دعائیں مانگی ہیں
ہم تو سے مانتے ہیں عطا فرما دے تو اللہ تیرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اور تیرے نیک بندوں نے جتنی اللہ شر سے حفاظت مانگی ہے ہم تو سے حفاظت مانگتے ہیں ہمیں حفاظت نصیب فرما دے اے اللہ جل جلالہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قربانی کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما دے ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم وتب علينا انک انت التواب الرحيم اللهم آمین وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا رب. فإن جماعتي يوي بكير آپ نے کھڑے ہوں.